حاضری کے دور پر دو شعر نعت شریف کے پڑھنا چاہوں گا، مل کے ذرا درود پاک پڑھ لیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائیں اور دیدار ہو جائے۔ سرے محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائیں اور دیدار ہو جائے۔ تصور میں تیرے ہر شے پہ یوں نظریں جماتا ہوں، تصور میں تیرے ہر شے پہ یوں نظریں جماتا ہوں، نہ جانے کون سی شے میں تیرا دیدار ہو جائے۔ سر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائے اور دیدار ہو جائے، اور غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، انہیں کے نام پہ سودا سر بازار ہو جائے۔ سر محفل سنبھل کے رکھو قدم حاجی او شہر مدینہ میں، سنبھل کے رکھو قدم حاجی او شہر مدینہ میں، کہیں ایسا نہ ہو سارا سفر بیکار ہو جائے۔ سر محفل کرم اتنا میری سرکار ہو جائے، نگاہیں منتظر رہ جائیں۔